रोशन हूँ उनके नाम से, सितारों का क्या करूं, रोशन हूँ سالت باب صلی اللہ علیہ وسلم میں نظرانہ نعت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. صلاوتی زندگی نہیں کہتے
در پہ مرنے کی مر آؤں حسرت میں مر آؤں حسرت میں ان کے در پہ میں نے اپنے جینے کی شکل یہ